السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم عزيز طلبا قصص النبيين کے آج کے سبق میں ہم ليس من اہلک کے عنوان سے پڑھنے لگے ہیں یعنی تمہارے اہل سے نہیں ہے توجہ فرمائیے ونادى نوح ربه فقال اور نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے پکارا اللہ کو فقالا اور عرض کیا ان ابنی من اہلی بے شک میرا بیٹا میرے اہل سے ہے وان وعدک الحق اور بے شک آپ کا وعدہ سچا ہے وانت احکم الحاکمین اور آپ سب حاکموں کے سب حاکموں سے بڑھ کر ہیں ولکن اللہ لیکن اللہ تعالی لا ينظر الی الانصاب نسب کی طرف نہیں دیکھتا بل ينظر الی الاعمال بلکہ اللہ تعالیٰ اعمال کی طرف دیکھتا ہے واللہ اللہ تعالیٰ نے لا یقبل الشفاعت اللہ نہیں قبول کرتا سفارش فی المشرکین مشرکین کے بارے میں ولیس المشرک اور مشرک نہیں ہے من اہل النبی علیہ السلام نبی علیہ السلام کے اہل سے وَإِن كَانَ ابْنُهُ اگرچہ اس کا بیٹا ہو فنبہ اللہ نوحاً تنبیہ کی اللہ تعالیٰ نے نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو علی ذلک اس پر وقالا اور فرمایا یا نوح اے نوح انہ لیس من اہلک بے شک وہ تیرے اہل میں سے نہیں ہے انہ عمل غیر صالح اس کے عمل صحیح نہیں ہیں ما لیس لک بہ علم مجھ سے اس قسم کا سوال نہ کر انی اعیذک میں تجھے نصیحت کرتا ہوں ان تکون من الجاہلین یہ کہ تو جاہلوں میں سے نہ ہو جائے وتنبہ نوح نوح علیہ الصلوۃ والسلام سنبھل گئے وتاب الی اللہ اور اللہ تعالیٰ سے رجوع کیا اللہ تعالیٰ سے توبہ کی اور عرض کیا ربی انی اعوذ بکا اے میرے رب میں تیری پناہ چاہتا ہوں ان اسألک یہ کہ میں نے آپ سے سوال کیا ہے ما لیس لی بہ علم جس کا مجھے علم نہیں ہے وَإِلَّا تَغْفِرْ لِي اور اگر تو مجھے نہیں بخشے گا وَتَرْحَمْنِي اور رحم نہیں کرے گا اَكُم مِّنَ الْخَاسِرِينَ میں نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جاؤں گا۔ اگلا عنوان ہے عزیز طلبہ بعد الطوفانی طوفان کے بعد ولما کانا اور جب ہو چکا ما ارادہ اللہ جس کا اللہ تعالیٰ نے ارادہ فرمایا تھا وغرق الکفار اور کفار غرق ہو گئے امسکت السماء وغار الماء پانی خشک ہو گیا ہاں بارش تھم گئی اور پانی خشک ہو گیا وَاسْتَوَتْ السَّفِينَةُ عَلَى جَبَلِ الْجُودِيِّ اور کشتی ٹھہر گئی جودی پہاڑ پر وَقِيلَ اور کہا گیا بُعْدًا لِلْقَوْمِ الظَّالِمِينَ پھٹکار ہے یا پھٹکار ہو ظالموں پر پھٹکار سے مراد لعنت وَقِيلَ اور کہا گیا یا نوح بِتْ بِسَلَامٍ اے نوح علیہ الصلوۃ والسلام سلامتی کے ساتھ اتر وَحَبَتَ نُوحٌ وَأَصْحَابُ السَّفِينَةِ نو علیہ الصلوۃ والسلام اور کشتی والے اترے یمشونا علی البر بسلام یمشونا چلتے تھے علی البر خشکی پر یعنی زمین پر بسلام سلامتی کے ساتھ وَحَلَقَ الْكُفَّارُ مِنْ قَوْمِ نُوحٍ کفار ہلاک ہو گئے نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم سے فما بکت ان پر نہ روئی آسمان اور نہ زمین وبارک اللہ اور اللہ تعالیٰ نے برکت دی فی ذریت نوح نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد میں فانتشرت فی الارض اور وہ زمین میں پھیل گئی وملأت الارض ہاں اور بھر دیا زمین کو
وَكَانَ فِيهَا أُمَمٌ اس میں بہت سی امتیں ہوئیں، وَكَانَ فِيهَا أَنْبِيَاءُ وَمُلُوكٌ اور اس میں بہت سے نبی اور بادشاہ ہوئے، سلام علی نوح فی العالمین سلامتی ہو نوح علیہ الصلاۃ والسلام پر تمام جہانوں میں، سلام علی نوح فی العالمین سلامتی ہو نوح علیہ الصلاۃ والسلام پر تمام جہانوں میں۔ عزیز طلبہ، یہ اچھی طرح یاد کر لیں، وما علینا الا البلاغ المبین۔